انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق سینیٹر فیصل رضا آبادی کے خلاف درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا جس میں ان سمیت دیگر شریک ملزمان کو بری کر دیا گیا ہے۔ فیصل رضا آبادی نے ایک ویب ٹی وی چینل کے پروگرام کے دوران عدلیہ اور اس وقت کے چیف جسٹس پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار کے خلاف نازیبہ زبان استعمال کی تھی۔ ستمبر 2018 میں چیف جسٹس نے معاملے خاص خود نوٹس لیا اور کیس سپریم کورٹ کے دوسرے بینچ کو بھجوا دیا۔ بعد ازاں پولیس کی جانب سے فیصل رضا آبادی کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ سمیت دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ 10 اکتوبر کو فیصل رضا آبادی توہین عدالت کیس میں سپریم کورٹ میں پیش ہوئے جس کے بعد انہیں دہشت گردی کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا تھا۔